مریض ساری رات تڑپتا رہا ہو لیکن صبح کے وقت آ کر اسے کچھ نہ کچھ سکون آتا ہے. تو فجر کی نماز کی اذان ہو گئی ہے, سن لی ہے, لیکن لیٹنے کو جی چاہ رہا ہے. اس کے خلاف جد و جہد کریں گے اپنے نفس کے خلاف تبھی تو اٹھیں گے نا. آؤ اٹھو, جاؤ مسجد میں, اللہ سے اپنا عہد جو ہے جو تم کرنا تم نے کیا ہوا ہے بندگی کا عہد, جاؤ تازہ کرو اسے. چار رکعتوں میں چار دفعہ کہو ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں, تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. پھر تم دھندا کرو گے, کاروبار کرو گے, دفتروں میں جاؤ گے, پھر ظہر کے وقت پھر آ جاؤ مسجد میں, پھر عہد تازہ کرو. پھر کوئی تھوڑا سا قیلولہ کر لیا, کوئی تھوڑا سا آرام کر لیا, کچھ کھانا کھایا, پھر گئے اپنی دکان پر, لیکن پہلے عصر کی نماز پڑھ لو, پہلے تم اپنا عہد جو ہے پھر تازہ کر لو, پھر غروب وقت, غروب سورج کے وقت پھر تازہ کرو, رات کو سونے سے پہلے پھر تازہ کرو.